بسم الله الرحمن الرحيم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم لحد میں عشق رخ شہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے غوث اعظم بمنے بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد سنیم نعرہ یا غوث اعظم می زنم دمز شاہ احمد رضا خان قطب عالم می زنم امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی شیخ الحدیث و تفسیر استاذ العلماء امیر راہ عظیمت قائد رہے جہاد رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس شریف میں ہم سب حاضر ہیں اور عقیدتوں کا خراج لیے بیٹھے ہیں امیر المجاہدین کی خدمت مبارکہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کا وجود غیرت و حمیت کا پیکر تھا آپ کی سیرت آپ کی زندگی عشق رسالت معاف سے عبارت تھی آپ کی زندگی کا ایک ایک لمحہ ایک ایک پل نبی پاک صلی اللہ تعالی و تبارک علیہ وسلم کے دین کے غلبے کے لیے وقف تھا آپ جیے تو بس عزت و ناموس رسالت پر پہرہ دینے کے لیے آپ کی زندگی کا مقصد یہی تھا کہ رسول اللہ کی شان خاتمیہ پر پہرہ دیا جائے اگر کوئی زبان حضور کی بارگاہ میں بے ادبی کا مظاہرہ کرتی تو آپ مولا علی کی شمشیر بن کے وہ زبان کاٹ دیا کرتے اگر کوئی ہاتھ رسول پاک کی طرف اٹھا کرتا آپ خالد ابن ولید کی تلوار بن کے وہ ہاتھ کاٹ دیا کرتے اگر کوئی لبرل گندی سوچ والا دین اسلام کے خلاف فرض سرائی کرتا آپ فاروق اعظم کا درہ بن کے اس کی پیٹ ادھیڑ دیا علامہ خادم حسین رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے ہمیں لبیک یا رسول اللہ کا ایمان افروز نعرہ دیا آپ نے ہمیں تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد کا ایمان افروز نعرہ دیا آپ نے ہمیں من سب نبیین فقلوہ کا منشور دیا آپ نے ہمیں رسول اللہ کے نام پر مر مٹنے کا دستور دیا اور ان مقدس نعروں کے ساتھ جو نعرہ آپ نے گھن گرج سے لگایا وہ نعرہ یہ تھا عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت عشق و محبت بابا جی قبلہ امیر المجاہدین یہ نعرہ ہمیں یاد کرا کے کوہ دمن میں یہ نعرہ لگا کر یہ سبق دے گئے کہ مسلک چلے گا تو امام احمد رضا کا چلے گا فکر چلے گی تو امام احمد رضا کی چلے گی نظریہ چلے گا تو امام احمد رضا کا چلے گا اور وہ فکر رضا کیا ہے وہ امام احمد رضا کا نظریہ کیا ہے کروں تیرے نام پہ جان فدا نہ بس ایک جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروں